أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتِ، اے یہودیو کیا تم اس وقت وہاں موجود تھے جب یعقوب کی موت کا وقت آ گیا؟ یعقوب علیہ السلام کا تخلص تھا اسرائیل، اسرائیل کا مطلب ہے سرونٹ آف گاڈ، اللہ کا بندہ، عبداللہ، ہبرو میں اسرائیل کو کہتے ہیں، اللہ کے بندے کو اسرائیل، یعنی عبرانی زبان میں، ہبرو لینگویج میں. تو یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا اسرائیل، ان کے 12 بیٹے تھے، وہ بنی اسرائیل بنے، 12 قبائل. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم کیا اے یہودی ہو جو آج تم دھم بھر رہے ہو اس بات کا کہ ہم بنی اسرائیل میں ہیں، ہم یعقوب کے ماننے والے ہیں. تو جب یعقوب کی موت کا وقت قریب آیا تھا تم اس وقت وہاں موجود تھے؟ اذ قال علی بنی ہی، جب انہوں نے اپنے بیٹوں کو، 12 بیٹوں کو جن سے 12 قبیلے آگے چلنے تھے، پوری ایک نسل انسانی، انہوں نے 12 بیٹوں کو موت کے وقت اپنے قریب بلا لیا، ان کی چرپائی کے گرد کھڑے ہو گئے.